بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. هديناه حبيب الله، هديناه رسول الله. میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، واحسن منك لم تر قط عين، رسول اللہ، واجمل منك لم تلد النساء، رسول الله، خلقت مبرأ من كل عيب، رسول الله، كأنك قد خلقت كما تشاء، رسول الله، جہاں میں ان سا چہرہ ہے نہ ہے خندہ جبھی کوئی، ابھی تک جن سکینہ اور دے ان سا ہسی کوئی، نہیں رکھی ہے قدرت نے میرے آقا کمی تجھ میں، جو چاہا آپ نے مولا وہ رکھا ہے سبھی تجھ میں، میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، عفت ذات الأصابع فالجباء، رسول اللہ، إلى عذراء منزلها خلاء، رسول اللہ، ديار من بني الحسحاس قفر، رسول الله، تعفيها الروامس والسماء، رسول الله، وكانت لا يزال بها أنيس، رسول الله، خلال ملوجها نعم وشاء، رسول الله، فدع هذا ولكن من لطيف، رسول الله، يورقني إذا ذهب العشاء، رسول الله، لشعساء التي قد تيمته، رسول الله، وليس لقلبه منها شفاء، رسول الله، كأن سبيئة من بيت رأس، رسول الله، يكون مزاجها عسل وماء، رسول الله، على أنيابها أو طعم عوض، رسول الله، من التفاح هصره الجناء، رسول الله، إذا ما الأشربات ذكرن يوما، رسول الله، وهن لطير الراحل فداه، رسول الله، نوليها الملامة إن ألمنا، إذا ما كان مغص أو لحاء، رسول الله، ونشربها فتتركنا ملوكا، رسول الله، وأسدا ما ينهنهنا اللقاء، رسول الله، فدی کا دور تھا ہر سو جہالت کی گھٹائیں تھی، فساد و ظلم سے چاروں طرف پھیلی ہوائیں تھی، خدا کے حکم سے نا آشنا مکے کی بستی تھی، گناہ و جرم سے چاروں طرف پھیلی ہوائیں تھی، خدا کے دین کو بچوں کا ایک کھیل سمجھتے تھے، خدا کو چھوڑ کر ہر چیز کو معبود کہتے تھے، وہ اپنے ہاتھ ہی سے پتھروں کے بت بناتے تھے، انہی کے سامنے جھکتے انہی کی حمد گاتے تھے، کسی کا نام عزہ تھا کسی کو لات کہتے تھے، وہ غلامی بڑے بت کو بتوں کا باپ کہتے تھے، اگر لڑکی کی
پیدائش کا ذکر گھر میں سن لیتے دوست معصوم کو زندہ زمین میں دفن کر دیتے ذرا سی بات پر تلوار چل جاتی تھی آپس میں تو پھر یہ جنگ ہوتی ہی نہیں دو چار کے بس میں غرض جو بھی برائی تھی سب ان میں پائی جاتی تھی نہ تھی شرم و حیا آنکھوں میں گھر گھر بے حیائی تھی مگر اللہ نے ان پر جب اپنا رحم فرمایا تو عبداللہ کے گھر میں خدا کا لاڈلا آیا عرب کے لوگ اس بچے کا جب اعزاز کرتے تھے تو عبد المطلب قسمت پہ اپنی ناز کرتے تھے خدا کے دین کا پھر بول بالا ہونے والا تھا محمد سے جہاں میں پھر اجالا ہونے والا تھا اجالا ہونے والا تھا اجالا ہونے والا تھا